बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलफूज़ात हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम 16 मई 1904 बमकाम गुरदासपुर। मुंशी नज़ीर हुसैन साहब ने अर्ज़ किया कि मैं फ़ोटो के ज़रिए तस्वीरें उतारा करता था और दिल में डरता था कि कहीं ये खिलाफ इशारा ना हो, लेकिन जनाब की तस्वीर देखकर ये वहम जाता रहा। इस पर हज़ूर ने फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्नियात। हमने अपनी तस्वीर मास इस लिहाज से उतरवाई थी कि यूरोप को तबलीग करते वक्त 7 तस्वीरें भेज दें, क्योंकि इन लोगों का आम मजाक इस किस्म का हो गया है कि वो जिस चीज़ का जिक्र करते हैं साथ ही उसकी तस्वीर देते हैं, जिससे वो क़ियाफा की मदद से बहुत से सही नताइज निकाल लेते हैं। मौलवी लोग जो मेरी तस्वीर पर एतराज़ करते हैं वो ख़ुद अपने पास रुपया पैसा क्यों रखते हैं, क्या उन पर तस्वीरें नहीं होती हैं? इस्लाम एक वसी मज़हब है, इसमें आमाल का मदार नियत पर रखता है। बदर की लड़ाई में एक शख्स मैदान जंग में निकला जो इतरा कर चलता था। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो ये चाल बुरी है, क्योंकि खुदा ताला ने फरमाया है वला तमशी फिल अर्ज़ि मरान, बनी इसराइल आयत 38। मगर इस वक्त ये चाल खुदा ताला को बहुत ही पसंद है, क्योंकि ये उसकी राह में अपनी जान तक निसार करता है और उसकी नीयत आला दर्जे की है। गरज अगर नीयत का लिहाज न रखा जाए तो बहुत मुश्किल पड़ती है। इसी तरह पर एक मरतबा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिनका तहबंद नीचे को ढलकता है वो दोज़ख में जाएंगे। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ये सुनकर रो पड़े, क्योंकि उनका तहबंद भी वैसा था। हज़ूर ने फरमाया कि तू उनमें से नहीं है। गरज नीयत को बहुत बड़ा दखल है और हिफ्ज़ मरातिब ज़रूरी शय है। मुंशी नज़ीर हुसैन साहब ने अर्ज़ किया, मैं ख़ुद तस्वीर कशी करता हूँ, इसके लिए क्या हुक्म है? हज़रत खुदा ने फरमाया, अगर कुफ्र और बुत परस्ती को मदद नहीं देते तो जायज़ है। आजकल नक़ूश व क़ियाफ़ा का इल्म बहुत बड़ा हुआ है। हज़रत मौलाना मौलवी अब्दुल करीम साहब सियालकोटी ने एक मरतबा फरमाया कि मैंने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम से पूछा कि क्या कभी मुमकिन हो सकता है कि आप में भी रिया आ जावे? इस पर हज़ूर ने फरमाया, कभी चिड़िया खाना गए हो? मैंने कहा कि हाँ। फरमाया, देखो वहाँ शेर, चीते और दूसरे हैवानात होते हैं। कभी ये ख्याल वहाँ जाकर दिल में आ सकता है कि उनके सामने लंबी लंबी नमाज़ें पढ़ें। कभी ये ख्याल वहाँ जाकर रियाकार से रियाकार के दिल में भी नहीं आ सकता। इसकी वजह यह है कि वह खूब जानता है कि यह हैवानात हमारी जिन्स से तो नहीं हैं, तो फिर रिया कहाँ रही? या तो हम जिन्सों से होती है रिया, या तो हम जिन्सों से होती है। तो अहलुल्लाह किससे रिया करें? उनके सामने दूसरे लोगों की वही मिसाल है जैसे चिड़िया खाने में जानवर भरे हुए हैं। मौलाना मासूफ ने फरमाया कि एक दिन की मुझे बात याद है कि किसी ने जिक्र किया कि मुंशी इलाही बख्श और उसका तर्जुमान मुंशी अब्दुल हक कहता है कि इल्हाम वो है जो पूरा हो जावे और जो ना होवे वो शैतानी काम है। हज़रत ने फरमाया, मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल होकर अगर खुदा ताला की कसम दी जाए तो मैं कहूँगा कि मेरे इल्हाम खुदा ताला की तरफ से हैं। जिस शख्स ने ख्याली तौर पर यह दावा किया हो वो हरगिज़ ये जुर्रत नहीं कर सकता। कभी वो शख्स जो कामिल यकीन रखता हो और वो जो मशकूक है बराबर हो सकते हैं। मौलाना मासूफ ने कहा कि एक दफ़ा हज़रत अक़दस ने ख़ास तौर पर मुझे मुखातब करके फरमाया, मेरे खुल की पैरवी कर। मैंने अर्ज़ की कि दुआ करें। फरमाया, अगर किसी ने एक बार मेरे साथ अहद दोस्ती बांधा हो तो मुझे इस कदर उसकी रियायत होती है कि अगर उसने शराब पी हुई हो तो भी मैं बिला खौफ लौमत लाइम उसे उठा लाऊंगा। यानी जब तक वह खुद तर्क न करे हम खुद न छोड़ेंगे, बस अगर कोई अपने भाइयों को तर्क करेगा वो सख्त गुनहगार होगा। मौलाना अब्दुल करीम साहब कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत अक़दस ने फरमाया कि मोमिन कभी नहीं हो सकता जब तक कि कुफ्र इससे मायूस न हो जावे। पता मसीह को एक बार हमने रिसाला भेजा, उस पर उसने लकीरें खींच कर वापस भेज दिया और लिखा कि जिस कदर दिल आपने दुखाया किसी और ने नहीं दुखाया। देखो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन ने खुद इकरार कर लिया कि हमारा दिल दुखा। बस ऐसी मजबूती ईमान में पैदा करो कि कुफ्र मायूस हो जावे कि मेरा काबू नहीं चलता। अशिद्दाउ अलल कुफ़ार के ये माने भी हैं। ताउन का जिक्र था, कसरत अमवात पर जिक्र करते करते हज़ूर ने फरमाया, दुआएं करते रहो, बजौज़ इसके इंसान मकरुल्लाह से बच नहीं सकता। मगर दुआओं की कबूलियत के लिए भी ये
یہ ضروری ہے کہ انسان اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کرے. اگر بدیوں سے نہیں بچ سکتا اور خدا تعالیٰ کی حدود کو توڑتا ہے تو دعاؤں میں کوئی اثر نہیں رہتا. فرمایا اس وقت دنیا میں خدا تعالیٰ کا وجود ثابت ہو رہا ہے. اگرچہ لوگ برائے نام خدا تعالیٰ کے قائل تھے، مگر اصل بات یہ ہے کہ ایک قسم کی دیریت پھیل رہی تھی اور خدا تعالیٰ سے بکلی دور جا پڑے ہیں. مگر اب وقت آ گیا ہے کہ لوگ خدا تعالیٰ کو شناخت کریں. خدا تعالیٰ کے اوامر اور نواہی کو توڑنا، اس سے بڑھ کر خباثت کیا ہوگی؟ یہ تو اس کا مقابلہ ہے. 20 مئی 1904 بمقام گرداسپور. بعد نماز عصر حیدرآباد دکن کے چند احباب نے بیعت کی. بیعت کے بعد تقریر کرتے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آپ نے جو مجھ سے آج تعلق بیعت کی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ کچھ بطور نصیحت چند الفاظ تمہیں کہوں. یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ انسان کی زندگی کا کچھ اعتبار نہیں. اگر کوئی شخص خدا تعالیٰ پر ایمان رکھے اور پھر قرآن کریم پر غور کرے کہ خدا تعالیٰ نے کیا کچھ قرآن مجید میں فرمایا ہے، تو وہ شخص دیوانہ وار دنیا کو چھوڑ خدا تعالیٰ کا ہو جائے. یہ بالکل سچ کہا گیا ہے کہ دنیا روزے چند عاقبت با خداوند. اب خدا تعالیٰ کے کلام سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو شخص خدا کی طرف سے آنا چاہتا ہے اور فی الواقع اس کا دل ایسا نہیں کہ اس نے دین کو دنیا پر مقدم کیا ہو، تو وہ خدا تعالیٰ کے نزدیک قابل سزا ٹھہرتا ہے. ہم اس دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اس کے مقاصد حاصل کرنے کے لیے جب تک کافی حصہ اپنا ان کی طلب میں خرچ نہ کر دیں، وہ مقاصد حاصل ہونے ناممکن ہیں. مثلا اگر طبیب ایک دوائی اور اس کی ایک مقدار مقرر کر دے اور ایک بیمار وہ مقدار دوائی کو تو نہیں کھاتا مگر تھوڑا حصہ اس دوائی کا استعمال کرتا ہے، تو اس کو کیا فائدہ اس سے ہوگا؟ ایک شخص پیاسا ہے تو ممکن ہی کہ ایک قطرہ پانی سے اس کی پیاس دور ہو سکے. اسی طرح جو شخص بھوکا ہے وہ ایک لقمہ سے صحت نہیں ہو سکتا. اسی طرح خدا تعالیٰ یا اس کے رسول پر زبانی ایمان لے آنا یا ایک ظاہری رسم کے طور پر بیعت کر لینا بالکل بے سود ہے جب تک انسان پوری طاقت سے خدا تعالیٰ کی راہ میں نہ لگ جاوے. نفس کی خیر خواہی اسی میں ہے کہ انسان پورے طور پر وہی حصہ لے جو روحانی زندگی کے لیے ضروری ہے. صرف یہ خیال کہ میں مسلمان ہوں کافی نہیں. میں نصیحت کرتا ہوں کہ آپ نے جو تعلق مجھ سے پیدا کیا ہے، خدا تعالیٰ اس میں برکت ڈالے. اس کو بڑھانے اور مضبوط کرنے کی فکر میں ہر وقت لگے رہیں. لیکن یاد رہے کہ صرف اقرار ہی کافی نہیں جب تک عملی رنگ سے اپنے آپ کو رنگین نہ کیا جاوے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون. العنکبوت آیت 3. یعنی کیا انسانوں نے گمان کر لیا ہے کہ ہم آمنا ہی کہہ کر چھٹکارا پا لیں گے اور کیا وہ آزمائش میں نہ ڈالے جائیں گے؟ اصل مطلب یہ ہے کہ یہ آزمائش اسی لیے ہے کہ خدا تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ آیا ایمان لانے والے نے دین کو ابھی دنیا پر مقدم کیا ہے یا نہیں. آج کل اس زمانے میں جب لوگ خدا تعالیٰ کی راہ کو اپنے مسالے کے خلاف آتے ہیں یا بعض جگہ حکام سے ان کو کچھ خطرہ ہوتا ہے تو وہ خدا کی راہ سے انکار کر بیٹھتے ہیں. ایسے لوگ بے ایمان ہیں. وہ نہیں جانتے کہ فی الواقع خدا ہی حاکم الحاکمین ہے. اس میں کچھ شک نہیں کہ خدا تعالیٰ کی راہ بہت دشوار گزار ہے. اور یہ بالکل سچ ہے کہ جب تک انسان خدا تعالیٰ کی راہ میں اپنی کھال اپنے ہاتھ سے نہ اتار لے تب تک وہ خدا تعالیٰ کی نگاہ میں مقبول نہیں ہوتا. ہمارے نزدیک بھی ایک بے وفا نوکر کسی قدر و منزلت کے قابل نہیں. جو نوکر صدق اور وفا نہیں دکھلاتا وہ کبھی قبولیت نہیں پاتا. اسی طرح جناب الہی میں وہ شخص پلے درجے کا بے ادب ہے جو چند روزہ دنیاوی منافع پر نگاہ رکھ کر خدا تعالیٰ کو چھوڑتا ہے. پیس سے مراد خدا تعالیٰ کو جان سپرد کرنا ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے اپنی جان آج خدا تعالیٰ کے ہاتھ بیچ دی. یہ بالکل غلط ہے کہ خدا تعالیٰ کی راہ میں چل کر انجام کار کوئی شخص نقصان اٹھاوے. صادق کبھی نقصان نہیں اٹھا سکتا. نقصان اسی کا ہے جو کاذب ہے، جو دنیا کے لیے بیعت کو اور عہد کو جو اللہ تعالیٰ سے اس نے کیا توڑ رہا ہے. وہ شخص جو محض دنیا کے خوف سے ایسے امور کا مرتکب ہو رہا ہے، وہ یاد رکھے بوقت موت کوئی حاکم یا بادشاہ اسے نہ چھڑا سکے گا. اس نے حاکم الحاکمین کے پاس جانا ہے جو اسے دریافت کرے گا کہ تو نے میرا پاس کیوں نہیں کیا. اس لیے ہر مومن کے لیے ضروری ہے کہ خدا جو ملک السماوات والارض ہے اس پر ایمان لاوے اور سچی توبہ کرے. اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ امر بھی یوں ہی حاصل نہیں ہوتا. خدا ہی یہ امر دل میں بٹھائے تو بیٹھ سکتا ہے.
تو اس کے لیے دعا بکار ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدق سے قدم اٹھاتا ہے اس کو عظیم الشان طاقت اور خارق عادت قوت دی جاتی ہے۔ مومن کے دل میں ایک جذبہ ہوتا ہے کہ جس سے قوت جاذبہ کے ذریعہ وہ دوسروں کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ میں نہیں سمجھ سکتا کہ اگر تم میں جذب محبت خدا تعالیٰ کے راہ میں کافی ہو تو پھر کیوں لوگ تمہاری طرف کھینچے آئیں اور کیوں تم میں ایک مقناطیسی طاقت نہ ہو جاوے۔ دیکھو قرآن میں سورہ یوسف میں آیا ہے وَلَقَدْ حَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا رَأَىٰ بُرْهَانَ رَبِّهِ، سورہ یوسف آیت 25۔ یعنی جب زلیخا نے یوسف کا قصد کیا، یوسف بھی زلیخا کا قصد کرتا اگر ہم حائل نہ ہوتے۔ اب ایک طرف تو یوسف جیسا متقی ہے اور اس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ وہ نبی زلیخا کی طرف مائل ہو ہی چکا تھا اگر ہم نہ روکتے۔ اس میں سر یہی ہے کہ انسان میں ایک کشش محبت ہوتی ہے۔ زلیخا کی کشش محبت اس قدر غالب آئی تھی کہ اس کشش نے ایک متقی کو بھی اپنی طرف کھینچ لیا۔ سو جائے شرم ہے کہ ایک عورت میں جذب اور کشش اس قدر ہو کہ اس کا اثر ایک مضبوط دل پر ہو جاوے، اور ایک شخص جو مومن ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اس میں جذب محبت علیہ اس قدر نہ ہو کہ لوگ اس کی طرف کھینچے چلے آویں۔ یہ عذر قابل پذیرائی نہیں کہ زبان میں یا آواز میں اثر نہیں۔ اصلی نقصان قوت جاذبہ میں ہے۔ جب تک وہ کامل نہیں تب تک زبانی خالی باتوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔